جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى جمال نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي شرائع الہیہ کی خلاف ورزی قوم عاد پر باد سرسر مسلط کر دی یہ لوگ مر کھپ گئے اور زمین پر ایسے مرے پڑے ہیں گویا درخت زمین پر گر پڑے یہ ہوا ایسی چلی کہ جہاں سے گزری شہروں آبادیوں باغوں اور کھیتوں چوپایوں اور جانوروں کو تباہ و برباد کرتی چلی گئی اور ایسی قیامت برپا کر دی کہ دنیا کی قوموں کے لیے عبرت کا سامان چھوڑ گئی۔ قوم سمود پر بادلوں کی گرج بھیجی جس کی آواز سے لوگوں کے دل اور شکم شق ہو کر رہ گئے، پھٹ گئے اور تمام کے تمام ہلاک ہو گئے۔ قوم لوط کی آبادیوں کو اٹھا کر آسمان کے اس قدر قریب پہنچا دیا کہ کتوں کے بھونکنے کی آواز فرشتے سننے لگ گئے، اور پھر اس طرح اس طبقے کو پلٹ دیا کہ اوپر کو تلے اور تلے کو اوپر کر دیا، اس طرح تمام کو ہلاک کر ڈالا۔ پھر ان پر جہنم کے پکائے ہوئے پتھر آسمان سے گرائے گئے اور انہیں ایسی سخت سزا دی گئی کہ دنیا میں کسی قوم کو نہیں دی گئی۔ کیا ایسا عذاب ظالموں سے دور رہ سکتا ہے اور ظالم اس سے بچ سکتے ہیں؟ قوم شعیب پر بادلوں کا عذاب بھیجا گیا، یہ بادل چھتری کی طرح چھا گئے، اور جب ان کے سروں پر مسلط ہوئے تو ان پر آگ برسانے لگے۔ پھر ان کی قوم کو دریا برد کر دیا گیا اور ان کی روحوں کو جہنم میں پہنچا دیا گیا۔ حق اور واقعہ یہ ہے کہ ان کے جسم غرق ہونے ہی کے لیے اور ان کی روحیں جہنم میں ہی جلنے کے لیے تھی۔ قارون، قارون کے گھر، اس کے مال اور اس کے اہل و عیال کو زمین میں دھنسا دیا۔ حضرت نوح علیہ السلام کے بعد مختلف اوقات میں بے شمار قوموں کو انواع و اقسام کے عذابوں سے دوچار کیا گیا اور قومیں تباہ و برباد کر دی گئیں۔ صاحب یاسین کی قوم کو بجلی کی کڑک سے اس طرح ہلاک کیا گیا، ایک نفر یعنی فرد بھی زندہ نہ بچ سکا۔ بنی اسرائیل پر جابر اور ظالم لوگوں کو بھیج کر انہیں تاراج و برباد کرا دیا، ان کے گھر اور مال و اسباب سب کا سب لوٹ لیا گیا، مرد قتل کیے گئے، بچے اور عورتیں اسیر کر لی گئیں، شہر کے شہر جلا کر خاکستر کر دیے گئے اور مال و دولت غارت گری کی نظر ہو گئے۔ بار بار جابر و ظالم لوگ ان پر بھیجے گئے اور وہ تباہ و برباد کر دیے گئے۔ اور آج جو کچھ ہو رہا ہے وہ اس سے تو کم ہے جو بنی اسرائیل کے ساتھ ہوا، اور یہ اس چیز کی ڈیمانڈ کرتا ہے کہ انسان اپنے رب کی طرف پلٹے اور توبہ اور استغفار کرے، کیونکہ بڑی مصیبت سے پہلے اللہ تعالیٰ چھوٹی چھوٹی چیزوں سے آزماتے ہیں کہ بھلا یہ لوگ پلٹتے ہیں یا نہیں۔ کون سی چیز تھی جس نے ان اقوام و ملل کو انواع و اقسام کے عذابوں میں مبتلا کیا؟ ان پر مصائب و علام کے پہاڑ توڑے، قتل و غارت گری کا نشانہ بنایا، کبھی اسیر اور کبھی ان کی آبادیاں تاراج کر دی گئیں، یہ بادشاہتوں کے جور و ستم کا نشانہ بنے، ان کی صورتیں مس کر کے انہیں بندر اور خنزیر کی صورتیں دے دی گئیں، اور ان کا آخری انجام یہ ہوا کہ خود پروردگار عالم نے قسم کھا کر ان کی قسمتوں پر مہر لگا دی، لَيَبْعَثَنَّ عَلَيْهِمْ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ مَنْ يَسُومُهُمْ سُوءَ الْعَذَابِ، سورۃ الاعراف۔ قیامت تک ان لوگوں پر ایسے لوگوں کو اللہ مسلط کرتا رہے گا کہ ان کو برے عذاب کا مزہ چکھاتے رہیں۔ مسند احمد میں عبد الرحمن بن جبیر بن نفیر اپنے والد سے روایت کرتے ہیں، قبرص فتح ہوا سائپرس تو وہاں کے باشندے تباہ حال ہو کر تتر بتر ہو گئے، جگہ جگہ سے رونے دھونے اور آہ و بکا کی آوازیں آ رہی تھی۔ اس وقت میں نے ابو الدرداء کو دیکھا کہ وہ علیحدہ ایک جگہ بیٹھے ہوئے رو رہے ہیں۔ میں ان کے قریب گیا اور کہا، ابو الدرداء، آج اللہ تعالیٰ نے اسلام اور مسلمانوں کو فتح اور نصرت، عزت و عظمت بخشی ہے اور آپ رو رہے ہیں؟ انہوں نے جواب دیا، جبیر، اللہ تیرا بھلا کرے، اللہ کی نافرمانی کی وجہ سے آج اس مخلوق کا کیا حشر ہو رہا ہے؟ کیا کہا؟ اللہ کی نافرمانی کی وجہ سے آج اس مخلوق کا کیا حشر ہو رہا ہے؟ یہ لوگ ذلیل و خوار کر دیے گئے، یعنی کل تک جن کی اتنی عزت اور اتنی شہرت تھی، آج دیکھو ان کا حال کیا ہو رہا ہے۔ کل یہ قوم ایک قہار زبردست طاقتور قوم تھی، بہت بڑا ملک اس کے قبضے میں تھا، لیکن اس نے احکام الہی کی خلاف ورزی کی، تو آج اس کا حشر تمہارے سامنے ہے۔ ایک اور حدیث میں مروی ہے کہ آپ نے ارشاد فرمایا، لَن يَهْلِكَ النَّاسُ حَتَّى يَعْذِرُوا مِنْ أَنفُسِهِمْ، مسند احمد۔
لوگ اس وقت تک ہرگز ہلاک نہیں کیے جاتے جب تک وہ اپنے گناہوں کے لیے کوئی عذر پیش کر سکتے ہیں۔ حضرت ام سلمہ سے مروی ہے، وہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے سنا ہے، اذا ظہرت المعاصی فی امتی عمہم اللہ بعذاب من عندہ، جب میری امت میں گناہوں کی کثرت ہو جائے گی تو اللہ تعالیٰ خواص و عوام سب پر اپنا عذاب اتارے گا۔ یہ کس نے فرمایا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ جب گناہوں کی کثرت ہو جائے گی تو عذاب اترے گا۔ مسند احمد کی روایت کے مطابق حضرت ام سلمہ فرماتی ہیں کہ یہ سن کر میں نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا اس وقت صالح اور نیک بندے نہیں ہوں گے؟ آپ نے جواب دیا، کیوں نہیں ہوں گے، یعنی نیک بندے ہوں گے۔ میں نے کہا، پھر ان لوگوں کے ساتھ کیا معاملہ ہوگا؟ آپ نے فرمایا، یصیبہم ما اصاب الناس ثم یسیرون الی مغفرۃ من اللہ ورضوان۔ مسند احمد۔ جو اور لوگوں پہ افتاد آئے گی ان پر بھی آئے گی، جو اور لوگوں پہ مصیبت پڑے گی ان پہ بھی پڑے گی، نیک و بد بغیر کسی فرق کے سب لپیٹ میں آ جاتے ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ کی جانب سے ان کی بخشش ہوگی اور ان کے لیے اللہ تعالیٰ کی رضامندی اترے گی، یعنی آخرت اچھی ہو جائے گی۔ مراسیل الحسن میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا تزال هذه الامة تحت يد الله وفي كنفه ما لم يمال قراؤها امراؤها وما لم يزك صلحاؤها فجارها وما لم يهن خيارها شرارها فاذا هم فعلوا ذلك رفع الله يده عنهم ثم سلط عليهم جبابرتهم فيسومونهم سوء العذاب ثم ضربهم الله بالفاقة والفقر۔ میری امت ہمیشہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ کے نیچے اور اس کی بغل میں رہے گی جب تک کہ علماء امت اور قاری امیروں کی بے جا حمایت نہیں کریں گے، نیک لوگ فاسق و فاجروں کی بے جا صفائی نہیں کریں گے، اور شریر لوگ نیک لوگوں کی توہین اور بے عزتی نہیں کریں گے۔ جب لوگ ایسا کرنے لگیں گے تو اللہ تعالیٰ اپنا ہاتھ ان پر سے اٹھا لے گا اور جابر و ظالم لوگوں کو ان پر مسلط کر دے گا، جو ان پر سخت سے سخت عذاب کے پہاڑ توڑیں گے، اور پھر انہیں اللہ تعالیٰ فقر و فاقہ میں مبتلا کر دے گا۔ حضرت صوبان سے مروی ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان الرجل لا يحرم الرزق بالذنب يصيبه، آدمی اپنے گناہوں کی وجہ سے رزق سے محروم ہو جاتا ہے۔ اور رزق سے مراد صرف کھانا پینا نہیں، کیونکہ بعض اوقات غلطیوں کے باوجود انسان بہت کچھ مال و دولت رکھتا ہے لیکن کسی اور چیز سے محروم ہو جاتا ہے۔ ایک اور موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یوشک ان تدع علیکم الامم من کل افق کما تدع الاکلۃ علی قصعتها، ڈر ہے کہ دنیا کی قومیں تم پر ہر طرف سے اس طرح ٹوٹ پڑیں گی جس طرح بھوکے کھانے کے پیالے پہ ٹوٹ پڑتے ہیں۔ صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا اس وقت ہماری تعداد کم ہوگی؟ آپ نے فرمایا، انتم یومئذ کثیر ولکنکم غفاء کغفاء السیل تنزع المحابۃ من قلوب عدوکم وتجعل فی قلوبکم الوحن، اس وقت تمہاری کثرت ہوگی لیکن تمہاری حالت اس وقت سیلاب کے خس و خاشاک جیسی ہوگی۔ نکلا ڈالتا نا تو چیزیں پانی کے اوپر کیا ہوتی، تیرنے لگتی۔ تمہارے دشمنوں کے دلوں سے تمہارا روب اٹھ جائے گا اور تمہارے دلوں میں وہن پیدا ہو جائے گا۔ صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہن کیا ہے؟ آپ نے فرمایا، حب الحیات و کراہیت الموت، زندگی سے محبت اور موت کا ڈر۔ حضرت انس سے مروی ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لما عرج بی مررت بقوم لهم اصفار من نحاس يخمشون وجوههم وصدورهم فقلت من هؤلاء يا جبريل؟ فقال هؤلاء الذين ياكلون لحوم الناس وقعون في اعراضهم۔ مسند احمد بن حنبل۔ جب مجھے معراج کے لیے لے گئے یعنی جبریل، تو مجھے ایسے لوگوں پر سے گزارا گیا جن کے ناخن تانبے کے تھے، وہ ان سے اپنا منہ اور سینے نوچ رہے تھے۔ میں نے جبریل علیہ السلام سے پوچھا، یہ کون لوگ ہیں؟ انہوں نے کہا، یہ لوگ ہیں جو انسانوں کا گوشت کھایا کرتے تھے، یعنی غیبت کرتے تھے اور ان کی آبرو ریزی کیا کرتے تھے، یعنی ان کے پیٹ پیچھے ان کی برائیاں کر کے ان کو بدنام کرتے، ذلیل کرتے۔ کتنی دفعہ غیبت کرتے ہوئے ہمیں یہ خیال آتا ہے کہ اس کا یہ انجام ہو سکتا ہے، اس کا یہ نتیجہ ہو سکتا ہے۔ دنیا میں آپ دیکھیں کہ کہیں ہمیں کوئی چھوٹی موٹی خراش آ جائے، کوئی داغ دبا منہ پہ ہو جائے، کچھ ہو جائے، کس قدر کانشیس ہوتے ہیں،
اور پتہ نہیں ہزاروں لاکھوں خرچ کرتے ہیں لوگ اپنی فیشل کیئر کے لیے، اپنے منہ پہ کچھ کچھ لگانے کے لیے، لیکن آپ دیکھیں کہ قیامت کے دن اپنے ہی ناخنوں سے اپنے ہی منہ کو چھیل رہے ہوں گے. کبھی کسی کا چھلا ہوا منہ دیکھا ہے؟ کبھی کسی کی ایسی شکل دیکھ کر کیا خیال آتا ہے؟ اگر کوئی شخص ایسا یاد ہو آپ کو کہ جو آگ میں جھلس گیا ہو، یا کوئی اور اس طرح کی چہرے پر اوپر سے لے کے نیچے تک کچھ زخم ہو یا نشان ہو یا پمپلز وغیرہ بھی ہوں بہت، تو فوراً اپنا خیال آتا ہے نا کہ اللہ تو ہمیں اس سے محفوظ رکھے. تو جو دوسروں کی آبرو لوٹتے ہیں وہ دراصل دوسروں کی نہیں اپنی لوٹ رہے ہو، اپنے ساتھ زیادتی کر رہے ہو. بظاہر ایسے لگتا کہ جیسے ہم دوسروں کو لیٹ ڈاؤن کر رہے ہیں، لیکن نقصان اپنا ہو رہا ہوتا. حالانکہ تھوڑی دیر صبر کی بات ہوتی، اگر تھوڑی دیر انسان کنٹرول کر لے اپنے آپ کو تو آہستہ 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 غصہ ٹھنڈا ہونے لگتا ہے. اور جب ٹھنڈا ہو جاتا ہے تو ایک دو دن کے بعد آپ دیکھتے تھے، آپ کہتے ہیں کہ یہ کوئی بات ہی نہیں تھی. لیکن اس وقت کیا ہوتا ہے، شیطان پیچھے لگ جاتا اور جب تک انسان سے کہلوا نہیں بیٹھتا وہ ہٹتا نہیں. حضرت ابو ہریرہ سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یخرج فی آخر الزمان قوم یختلون الدنیا بالدین ویلبسون للناس مسوق الذئن من اللین السنتهم احلى من السكر وقلوبهم قلوب الذئاب يقول الله عز وجل ابي تغترون ام علي تجترئون فبي حلفت لابعثن على اولئك فتنه تدع الحليم منهم حيرانا. آخر زمانے میں ایسے لوگ نکل کھڑے ہوں گے جو دین کو فریب کا ذریعہ بنا کر دنیا کمائیں گے، ان لوگوں کو ریلیجس ایکسپلائٹیشن کا سامنا کرنا ہوگا. لوگوں کو دکھانے کی غرض سے بکریوں کی نرم کھالیں اوڑھ لیں گے، یعنی ان کی ساری توجہ اپنی ظاہر پر ہوگی. ان کی زبانیں شکر سے بھی زیادہ شیریں ہوں گی، لیکن ان کے دل بھیڑیوں کے سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ انہیں کہے گا، کیا تم میرے نام پر اتراتے رہے؟ تم نے میرے خلاف جرت کی، یعنی میرے دین کو یوز کیا اپنی دنیا کے لیے؟ میں اپنی ذات کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ ان لوگوں کو ایسے فتنے اور عذاب میں ڈالوں گا کہ بردبار لوگ بھی حیران ہو کر رہ جائیں گے. ابن ابی الدنیا حضرت علی سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یأتی علی الناس زمان لا يبقى من الاسلام الا اسمه ولا من القرآن الا رسمه مساجدهم يومئذ عامرة وهي خراب من الهدى علماؤهم اشر من تحت اديم السماء منهم خرجت الفتنة وفيهم تعود. لوگوں پر ایسا زمانہ آئے گا کہ اسلام کا صرف نام رہ جائے گا، اسلام کا صرف نام رہ جائے گا اور قرآن کے صرف حروف رہ جائیں گے. لوگوں کی ساری توجہ مخارج اور تجوید اور اسی پر ہوگی، یہ صرف اس کو زبانی یاد کر لیں گے لیکن اس کا معنی نہیں جانیں گے. قرآن کے صرف حروف رہ جائیں گے. اس وقت مسجدیں ان کی بڑی عالی شان ہوگی مگر ہدایت سے خالی. آج آپ دیکھیں بعض ایسے ممالک ہیں جس میں ایک سے ایک مسجد جو ہے بڑی خوبصورت ہے، لیکن وہاں صرف نمازوں، تعلیم، تدریس اور جو مسجد کی اصل روح ہے تو بہت دور. ان کے علماء آسمان کے نیچے بسنے والوں میں سب سے زیادہ برے لوگ ہوں گے، سب سے زیادہ برے، عام لوگوں سے بھی برے، اخلاق میں، تہذیب میں، مینرز میں، معاملات میں، کاموں میں، انہی سے فتنے کھڑے ہوں گے لوگوں کی غلط رہنمائی کر کے، اور انہی میں گھوم کر لوٹ آئیں گے، پھر انہی کو سفر کرنا پڑے گا. یہ فتنے اٹھائیں گے اور خود ہی اس کا نشانہ بنیں گے. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے نا کہ بدنیت لوگ، بدتینت لوگ دوسروں کے لیے گڑا کھودتے ہیں لیکن خود اس پر گرتے ہیں. حضرت ابن عباس سے مروی ہے، اذا ظہر الربا والزنا فی قرية اذن اللہ عز وجل بہلاکہا. جب کسی آبادی میں سود اور زنا پھیل جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے ہلاک کر دینے کا حکم صادر فرماتا ہے. اور مراسیل الحسن میں ہے، اذا اظہر الناس العلم وضیعوا العمل وتحابوا بالالسن وتباغضوا بالقلوب وتقاطعوا بالارحام لعنهم الله عز وجل عند ذلك فاصمهم واعمى ابصارهم. جو لوگ علم کا مظاہرہ کرنے لگے اور عمل کو چھوڑ بیٹھے اور زبان سے تو محبت کا اظہار کریں اور دلوں میں بغض اور کینہ رکھیں، رشتہ داریاں توڑیں، تو اللہ تعالیٰ ان پر لعنت بھیجتا ہے.
اور انہیں بہرا اور اندھا بنا دیتا ہے، پھر ان کو حق بھی نظر نہیں آتا۔ تو اس سے کیا بات پتہ چلتی ہے، کیا سیکھا؟ جی، دو رنگی نہیں ہونی چاہیے، علم پر، عمل پر، نیکی پر کبھی غرور نہیں ہونا چاہیے، ہمیشہ اپنی خطاؤں پر نظر رہنی چاہیے، اپنی کوتاہیوں پر نظر رکھنی چاہیے۔ جو ہمارا دل ہمیں ہماری غلطی کے بارے میں بتائے اس کو بھی مان لیں، جو لوگ ہمیں بتائیں اس کو بھی مان لیں، غلطی پہ اڑے نہیں، سرکشی نہیں کریں، صرف اپنی نہ سنائیں دوسروں کی بھی سن لیں۔ یاد رکھنے کی بات کیا ہے، گناہوں کی وجہ سے مصیبتیں آتی ہیں، اللہ کی نافرمانی سے بچنا ہے، کیونکہ نافرمانی کرنے والے کو ہی پکڑتی، اسی کی شامت آتی ہے جو کرتا ہے۔ خالی علم فائدہ نہیں دیتا، اور علم اس نیت سے حاصل نہیں کرنا چاہیے کہ اس سے ہم اپنی زینت بنائیں یا اس سے اپنا وقار بڑھائیں یا ہم دوسرے کے مقابلے میں آئیں۔ اپنی کمزوریوں اور کوتاہیوں کو دیکھیں اور ان کی اصلاح کریں، نہ کہ صرف لوگوں کی غلطیاں چنتے رہیں۔ جی، اپنے ویک پوائنٹ کو ڈھونڈیں کہ میری ویکنیس کہاں ہے، کیونکہ شیطان وہاں سے داخل ہوتا ہے۔ تکبر نہیں، عاجزی۔ جب بھی کوئی غلط کام کرے تو ضرور یاد رکھیں کہ کانسیکوینسز کیا ہو سکتے ہیں اس کے۔ مصیبت کے وقت اللہ کی طرف رجوع کرنا چاہیے اور یہ سوچنا چاہیے کہ اس کی کیا وجہ ہے، کیا کیا میں نے، اور فوراً استغفار پڑھنی چاہیے۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے نا کہ ہم کام کرے تو اچانک ہمیں ٹکر لگ جاتی ہے، ٹھوکر لگ جاتی ہے، تو ہم اس وقت کیا سوچتے ہیں، یہ انہوں نے صحیح جگہ نہیں چیز لگائی۔ باہر نہیں، اندر غلطیاں تلاش کریں، صرف ظاہر کی نہیں باطن کی اصلاح کی بھی فکر کریں۔ بالکل، اپنے ایمان کی حفاظت کے لیے گروپ کے ساتھ کنیکٹڈ رہیں، ماحول بنائیں، اور اختلاف اور فرقہ واریت اور نفرتوں کو ختم کریں۔ جی بالکل، اپنے اوپر کنٹینیوس چیک، سارا ماحول بھی اچھا ہو تب بھی خرابی باقی ہو سکتی ہے۔ یعنی ماحول سپورٹیو ہے، مدد دے گا، آپ کو چمکائے گا، لیکن جب تک آپ خود ٹھیک نہیں تو ماحول آپ کے لیے کچھ بھی نہیں کر سکتا۔ اوکے، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔